الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. محترم بزرگو اور دوستو سامعین کرام، قرآن حکیم نے قربانی کی تاریخ اور قربانی کی حقیقت کو پیش کیا ہے۔ کائنات میں سب سے پہلے جو قربانی ہوئی تھی وہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے تھی۔ قربانی کا لفظی معنی ہے تقرب اللہ، اللہ سے قربت حاصل کرنا۔ ہر وہ چیز جس سے اللہ کی قربت، اللہ سے قریبی نصیب ہو جائے اس کو قربانی کہا جاتا ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دو بیٹے حابیل اور قابیل، ان دونوں کی قربانی کا تذکرہ آتا ہے۔ قرآن حکیم اور روایت کو ملانے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی ان دو بیٹوں کے شادی کے سلسلے میں شدید اختلاف تھا۔ آدم علیہ السلام کی شریعت کے اعتبار سے، ان کے یہاں کے اصول کے اعتبار سے شادی کا معاملہ تھا کہ دو بچے ہوتے تھے اور جو لڑکا اور لڑکیاں ایک ساتھ پیدا ہوتے ان کی آپس میں شادیاں ہوتی تھیں۔ اتفاق یہ ہوا کہ جو حابیل کے ساتھ لڑکی پیدا ہوئی اور جو قابیل کے ساتھ، تو قابیل کے حصے میں جو لڑکی آئی تو وہ اس لڑکی کو نے پسند کر کے وہ چاہتا تھا کہ حابیل کے لیے جس لڑکی کا فیصلہ ہو اس سے ہم شادی کریں۔ گویا وہ لڑکی قابل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی ایک ساتھ، اس لیے شریعت کے اعتبار سے یہ جائز نہیں تھا قابل کے لیے کہ اسی لڑکی سے شادی کرے جو اس کے ساتھ پیدا ہوا، اسی دن پیدا ہوا۔ حابیل قانون الہی کے وہ مانتے ہوئے، سید کو مانتے ہوئے، وہ اللہ کے فیصلہ پہ راضی برازا تھے، لیکن قابل کی اس حرکت کی بنیاد پہ شدت کے ساتھ اختلاف کیا اور اس شادی کے معاملے میں بہت زیادہ شدت جب اختیار کر لیا گیا تھا حضرت آدم علیہ السلام نے، فرمایا کہ اب تم اللہ سے رابطہ کرو اور اپنی قربانی اللہ کو پیش کرو۔ جس کی قربانی اللہ تعالیٰ پسند کر لے
اس کے حق میں یہ لڑکی ہوگی اور سمجھا جائے گا کہ اس کی قربانی قبول ہوئی اللہ اس کا. حابیل اور قابیل, حابیل جانور کے سلسلے میں جانور کے پالنے کا اس کا معاملہ تھا, جانور پالتا تھا, اور قابیل کھیتی کا شکاری کرتا تھا. اب اللہ کے سامنے قربانی پیش کرنے کا سلسلہ تھا کہ تم اللہ کی جانب سے قربانی کو پیش کرو. اس زمانے میں قربانی کرنے کا یہ دستور تھا کہ کسی بلند جگہ پر آپ اپنے قربانی کے شے کو, چیز کو رکھ دیں اور اللہ کی جانب سے ایک آگ آتی تھی اور اس کو جلا دیتی تھی. جس کی قربانی کو اللہ کی آگ جلا دے اس کی قربانی کے قبولیت کا ایک دار و مدار ہوتا تھا کہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ قربانی قبول ہو. فرمایا تأکلہ النار, یہ تأکلہ النار کا مطلب ہے کہ آگ اس کو جلا دیتی تھی, کھا لیتی. تو آدم علیہ السلام کی دو بیٹیوں کو حکم دیا گیا تو قابل نے کاشتکاری کے سلسلے میں اپنے گندم کی بالیوں کو ایک بلند جگہ پہاڑ کے اوپر رکھ دیا, اور حابیل نے اپنے ریور سے جانور لے کر وہاں مینڈا لے کر کے وہاں رکھ دیا. قابل کی قربانی کو اللہ نے قبول کر لیا اور اس کے مینڈے کو آگ آئی اور آگ اس کو جلا دیا. معاملہ کا فیصلہ ہو گیا. آدم علیہ السلام نے فرمایا دیکھو اللہ تعالیٰ تمہاری قربانی کو قبول نہیں کیا, حابیل کی قربانی قبول ہوئی, اس لیے یہ لڑکی جس کے بارے میں تم چاہتے ہو یہ حابیل کے لیے اور حابیل کی سسرا کے لیے. قابل کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ ہماری بڑی توہین ہوئی, سارے لوگ سامنے گندی قربانی قبول نہ ہوئی, اس توہین کو برداشت نہیں کیا اور حابیل سے کہنے لگا ہم تم کو قتل کر رہے ہیں. یہ حابیل بہت شریف تھا, اپنی شرافت کی بنیاد پہ کہا کہ لئن بسط الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط, اخاف اللہ رب العالمین, تم میرے طرف قتل کا ہاتھ بڑھاؤ گے لیکن ہم تمہارے طرف ہاتھ قتل کا نہیں بڑھا سکتے ہیں, ہم اللہ سے ڈرتے ہیں. انی اخاف اللہ رب العالمین, میں اس رب سے خوف کرتا ہوں جو اس سارے عالم کا پروردگار. اب قابل نے سوچا کہ کس طرح سے حابیل کا انتقام لیا جائے, تو قابل نے حابیل کو قتل کیا. یہ کائنات میں سب سے پہلا قتل کسی نے کیا ہے تو قابل نے حابیل کا قتل کیا ہے. اور یہ قرآن حکیم نے فرمایا کہ کائنات میں جتنے لوگ ایک دوسرے کو ناجائز طریقے سے قتل کریں گے تو اس گناہ میں قابل کا بھی حصہ رہے گا, اس لیے اس نے قتل کو ایجاد کیا. اور اس گناہ کے کرنے کے بعد قابل ذہنی توازن ہو گیا اور اس کے ذہن میں کوئی بات نہیں آتی تھی کیا کریں. اللہ تعالی نے کوا کو بھیجا, فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیجریہ کیف یواری سوءتہ. اللہ تعالی نے
कौए को भेजा और कौए को भेज कर ये बताया कि कैसे दफन करना है। एक कौआ दूसरे कौए से लड़के कौआ को मार लिया और जमीन को कुरेद करके खोद करके अपनी फेंगुल से एक हिस्सा बनाया और उसने उसने कौए को दफन करके ऊपर से मिट्टी डाल दी। काबिल को ये तरकीब अच्छी लगी और शर्मिंदा बहुत वफास हुआ, में अंदाज बहुत शर्मिंदा हुआ कि एक जानवर जो है कौआ उसको तो इतना अकल इतना शऊर है, हम एक अशरफुल मखलूकात इंसान होने के बाद मेरा जो दिमागी तवाज़ुन और अक्ल, हम एक कौआ के बराबर भी। बहरहाल यहाँ से मौत का सबसे पहला सिलसिला हुआ, सबसे पहली मौत अगर किसी को हुई कायनात अर्ज़ी में तो हाबिल की मौत हुई। और यहाँ से मौत का तजवीज तकसीम का बात था, जो जो ज़माना गुजरता गया और ज़ाब्ता बनता गया कफन का तजवीज तकसीम का दफन करने का कुछ ज़ाब्ता बनता गया, तो सबसे पहले कुरान हकीम ने जो नकल किया है आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे वतलु अलैहिम नबा इब्ने आदम बिलहक, फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे का आप तज़किरा कीजिए। कुरान में आप दो आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे का तज़किरा कीजिए, दो बेटा कह के कुरान ने खामोशी इख्तियार कर लिया। तौरात वगैरह के अंदर ये नाम जाहिर किया गया, एक का नाम हाबिल और एक का नाम काबिल। अब हाबिल और काबिल के सिलसिले में बहुत से लोग ये याद रखना चाहता है कि कातिल कौन, हाबिल या काबिल। तो इतना याद रखिए कि काबिल और कातिल लिखने के अतबार से दोनों सेम एक ही अंदाज में लिखा जाएगा, सिर्फ नुक्ते का फर्क है। काबिल कातिल, काबिल के बे का नुक्ता ऊपर दे दिए और एक नुक्ता और भाग कातिल हो जाए। बस सिर्फ ये है कि बे को ते से बदलना, बा को ता से बदलना है, काबिल कातिल। इस तरह से आप याद रखिएगा कि कातिल कौन, कत्ल कौन किया। तो यहां से आप ये समझ जाइए कि आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से ये कुर्बानी का सिलसिला है और हर दौर में अंबिया किराम किसी न किसी अखबार से अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए कुर्बानी करते रहे। अम्बिया इकराम, बुजुर्गान दीन, ये सारे लोग किसी न किसी अपने दौर के अतबार से जो कुर्बानी का एक तरीका है अपने अपने दौर के अतबार से कुर्बानी कर। एक मुद्दत के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जमाना और आपकी पूरी जिंदगी कुर्बानी से दो चार हो जाती है। आप घर में कुर्बानी करते हैं कि बाप से एहतजाज करते हैं कि ये सिलसिला बंद कीजिए बुतपरस्ती का, फिर अवाम के सामने आते हैं, अवाम को भी समझाते हैं मारा यहाँ तो कुछ सही होना जरूर तुम, जो तुमको कोई नफा नुकसान ही पहुँचाता है ऐसे माबूद की पूजा करते हैं। बात पहुँचते पहुँचते नमरूद के दरबार में होता है और नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग जला करके उसने फेंकी। उसके बाद वहाँ से निकलने के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक नई जिंदगी की शुरुआत करते हैं और उसके बाद अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह हमको हलाल का रब हबली मिन सालिह नेक सालिह।
بڑھاپے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے مولا، وہ بھی اکلوتا، اس سے پہلے کوئی اولاد نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت محبت کرتے تھے اسماعیل علیہ السلام کے گھر میں پیدا ہوئے، اسماعیل علیہ السلام سے بہت محبت کرتے تھے اور ان کو دلار پیار، ایک نبی کی اولاد اور وہ بھی اکلوتا اور وہ بھی بتبار حلیم، ہر اعتبار سے قرآن نے فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم کہ ہم ایسا بچہ عطا کریں جو حلیم ہوگا، بتبار ہوگا، ہر اعتبار سے وہ ہر پریشانی کو برداشت کرے گا، ماں باپ کی خدمت کرے گا، ماں باپ کی بات کو مان کے چلے گا، تو حالات چاہے کتنا ہی دشوار آ جائے اس کو تمہارے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام بھی اس کو برداشت کرے گا. اسماعیل کا نام اسماعیل اس لیے ہوا کہ عید کے معنی اللہ ہوتا، اسما وان سننا اسماعیل. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل کے لیے دعا کیا تھا، اللہ نے سن لیا، اسماعیل اللہ نے سن لیا، عید معنی اللہ، اسماعیل سن لیا. اسی مفہوم کے اعتبار سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام اسماعیل پڑ گیا کہ حضرت حاجہ رضی اللہ عنہا کے بطن مبارک سے پیدا ہوئے. ماں بیٹوں کے درمیان میں ایک رونا تھا، یہ اکلوتا بیٹا تھا کہ اچانک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایک قربانی کا واقعہ اور پیش آیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن گویا ہے، قرآن کہتا ہے فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جب اسماعیل علیہ السلام چلنے لگے، تقریباً 9 سال کی عمر میں، ایج میں، اللہ تعالی خواب میں ابراہیم علیہ السلام کو کچھ دکھاتے. آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ کو قربانی کا حکم دیا ہے، پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے روایت کے اعتبار سے ہے کہ 200 اونٹ کو کرو، پھر دوسرے دن بھی یہی حکم ہوا، پھر 200 اونٹ کر دیا، پھر تیسرے دن یہی حکم ہوا قربانی کو، تیسرے دن قربانی کر دیا، چوتھے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام صراحت کے ساتھ خواب دیکھتے کہ انی اذبحو کا انی ارا فی المنام انی اذبحو کا، میں نے خواب میں دیکھا کہ تجھ کو ذبح کر رہا ہوں. اب باپ بیٹے کے امتحان کی بات آئی، رات بے چینی کے ساتھ گزر گئی، خود کو نمودار ہوئے، بیٹا سامنے ہے اور اس بیٹے کی قربانی کا معاملہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام نے کہا کہ ذرا مشورہ لے لیتے ہیں، بیٹا کیا تھا؟ فرمایا بنی انی ارا فی المنام، اے میرے بیٹے، میں خواب میں دیکھا ہوں کہ تجھ کو ذبح کروا، یا اب اتفال یا بنے انی ارا فی المنام انی اذبحو کا فانظر ماذا ترا، اب تم غور کر لو کہ تم کیا کہتے ہو. کتنا سنگین انداز ہوا، کتنا
سخت لہجہ ہوا اور کتنا عجیب انداز کا وہ درد والا جملہ ہوگا کہ ایک باپ اپنے اس بیٹے سے کہتا ہے کہ میں تم کو خواب میں ذبح کر کے اور اس نبوت کی زبان سے اس خوبصورت زبان سے خوبصورت لہجے میں تو بیٹا جواب دیا ہوگا تو باپ کے کلیجی بھی کس انداز اثر انداز ہوا ہوگا. فرمایا یا ابت افعل ما تؤمر, اے ابا جا جیسے آپ کو حکم ہوا ایسے کر لیتا, اس میں ذرہ برابر نقطہ چینی. یہ کائنات کے قیامت تک کے ماں باپ اور بیٹے کی اس اصول کو دکھایا کہ باپ کچھ بھی کہے لیکن بیٹے کو چوں چرا نہیں کرنا ہے, بس تسلیم کم کر دینا ہے, بات کو مان لینا ہے کہ باپ کبھی بیٹے کے حق میں غلط نہیں سوچ سکتا ہے. تو باپ کے سامنے فرمایا کہ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ, کہ ماں باپ کو اف بھی نہیں کہنا ہے, وَلَا تَنْهَرْهُمَا اس کو جھرکی بھی نہیں دینا ہے. ایسے جو جھرکی دے کر بولتا ہے یا ڈانٹ کو بولتا ہے بڈھا ہو گیا ہے بولنے کا تمیز نہیں ہے. عجیب انداز میں آج ہماری نئی نسلیں اپنے ماں باپ کو مخاطب کر کے بولتی ہے. نئی نسلیں نیا ہے زمانہ, نئی نسلیں نئی تہذیب و فطرت ہے, نیا ماحول ہم سے بدنما ہے. باپ بیٹے کا اب وہ محبت, ماں بیٹے کی وہ محبت اب کہاں؟ اب تو تصور سے باہر یہ سب جن کر لئی ہے کہ بیٹا باپ کے اور ماں کی ہر بات کو اطمینان سے تسلیم کر لے مان لے. لیکن قربان جائیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سامنے اسماعیل اب ڈٹ کے بولتے ہیں اے ابا جان جیسے اللہ کا حکم ہے ویسے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو گھر سے کپڑا پہنا کر نہلا دھولا کر کے یہ قربان گاہ کی تکلیف آئی. شیطان آیا اے حاجہ کیا دیکھے ہو, اسماعیل کہاں ہے؟ اے اسماعیل اسماعیل کہاں ہے؟ فرمایا کہ باپ کے ساتھ. فرمایا کہ اس کو ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں. حضرت حاجہ نے فرمایا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے؟ تو کہا کہ نہیں, وہ کہتا ہے کہ اللہ کا حکم ہے. تو حضرت حاجرہ نے فرمایا اگر اللہ کا حکم ہے ہم تو حاضی. جب دیکھا کہ یہاں نہیں آتا ہے معاملہ تو اسماعیل علیہ السلام فرمایا کہ بیٹا تم جو جا رہے ہو باپ کے سامنے ساتھ تمہیں کچھ معلوم ہے؟ کہا میں اپنے والد صاحب کے ساتھ جا رہا ہوں. کہا نہیں تم کو ذبح کرنے کے مقصد سے لے جا رہا. تو فرمایا کہ کوئی باپ بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ فرمایا وہ بولتے اللہ کا حکم ہے. فرمایا جو اللہ کا حکم ہے تو ہم تو راضی ہیں. پھر ابراہیم علیہ السلام سے مخاطب ہوئے, ابراہیم علیہ السلام کو بھی رکنا چاہے لیکن تین جگہ جو رکاوٹ آئی حضرت جبرائیل علیہ السلام ماں یہ شیطان اس کو پتھر مارا. اس قربانی کے موقع پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جو پتھر مارا تھا شیطان کے اوپر اس ادا کو زندہ کرنے کے لیے آج بھی حجاج کرام جمع اولا جمع وسطی جمع اخرا اس طرح سے
تین جگہ پہ آپ کو حجاج کرام کو تنکری مارنے کا حکم دیا جائے، اور اس یادگار کو یاد کرتے ہیں اس طرح سے ابراہیم علیہ السلام نے شیطان سے تنکری مارا. بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام قربان گاہ میں موجود، چاقو تیز کر لیا یا نہایت تیز چاقو کے ساتھ اب مخاطب ہو رہے ہیں. حضرت ابراہیم ہے حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم علیہ السلام باپ کا چہرہ دیکھتے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام باپ کا چہرہ دیکھتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام بیٹے کا چہرہ دیکھتے ہیں، باپ بیٹے کا آمنے سامنے رو برو ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کپڑا میرے بدن کا اتار لیجئے اور آپ اپنے آنکھ پہ پٹی باندھ لیجئے، کہیں آپ کو ذبح کرنے کے وقت میری چہرے پر میرے چہرے پر آپ کی نگاہ پڑ جائے اور کہیں آپ امتحان میں سنتے نہ پڑ، اور میرا چہرہ بھی ایسا کیجئے کہ زمین کی طرف کر دیجیے تاکہ میں آپ کا چہرہ نہ دیکھوں. اب یہاں پر عجیب منظر ہے، فرشتوں کے اندر ہنگامہ ہے کہ آج ابراہیم علیہ السلام اسماعیل السلام خدا ہر جگہ سے صدا آتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا تام سب سے بڑا ہے، فرشتے کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام لا الہ الا اللہ جیسے کوئی موجود ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اس طرح سے یہاں پہ تکبیر پڑھا جاتا ہے، فرشتے تکبیر پڑھتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام تکبیر پڑھتے ہیں. اسی تکبیر کو اس بقرعید کے موقع پر، عید الاضحیٰ کے موقع پر ہر نمازی حجاج کرام اس تکبیر کو پڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ. اب چاقو جبین، جب دونوں راضی خوشی تیار ہو گئے قربانی کرنے کے لیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے زمین پہ لٹا دیا، اوندھے منہ لٹا دیا اور چاقو کو گردن پہ رکھ دیا. فلما اسلما وتلہ للجبین، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہر ممکن کوشش کو کرتے ہیں کہ ہمارا چاقو چل جائے، ہم چاقو چلا گئے اپنے بیٹے کے گلے پر، لاکھ کوشش کرتے ہیں لیکن چاقو نہیں چل رہا. آواز آتی ہے، چاقو کہتی کہ ہم کو اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ حکم دے رہے کہ چاقو تم وار نہ کرو، تم اثر انداز نہ ہو، تم نہ کاٹو، تم کو 1 مرتبہ کاٹنے کا حکم، ہم کو 10 مرتبہ نہ کاٹنے کا حکم ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام پسینہ پسینہ ہو گئے، اللہ کا حکم ہے اور گردن شاید چھری کمزور ہے، کیا ہے کیا معاملہ ہے، حیث بحث میں عجیب انداز میں سوچ رہے تھے کیا منظر ہوگا اس وقت کہ ایک تو بیٹے کی قربانی بھی کر رہے ہیں اور قربانی بھی جلدی نہیں ہو رہا ہے، کیا معاملہ ہے. تو آواز آئی، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيم، ہم نے پکار کے کہا ابراہیم، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيم قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، فرمایا تم نے خواب کو سچا کر کے دکھا دیا، تم نے خواب میں یہ دیکھا تھا کہ ہم چاقو کو گردن پہ رکھا ہے، لیکن خواب میں یہ نہیں دیکھا تھا کہ گردن کٹ گئی ہو، یا خواب میں یہ نہیں دیکھا تھا کہ لہو بہ گیا ہو، خون بہ گیا ہو.
اس مقام تک تم نے خواب دیکھا تھا، اس مقام تک تم نے اس کو پورا کیا، تم نے اپنے خواب کو سچ کر کے دکھایا۔ انبیاء کرام کا خواب آتا ہے کہ رویا انبیاء یہ سچ ہوتا ہے، انبیاء کا خواب سچا ہوتا ہے۔ تو تم نے خواب کے حکم کو سچائی کے دائرے میں مت رکھا۔ یہ حکم ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دیا گیا تو یہ معجزہ سمجھا گیا، کہ خواب نے بھی حکم دیا تو اس کی تعمیل کیا۔ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آنکھ سے پٹی کھولتے ہیں تو پتہ فرماتے ہو فدینا ہو بذبیحٍ عظیم، ہم نے آپ کو ذبح عظیم عطا کیا، جنت سے دمبا آ گیا، اب دمبے کی قربانی کر۔ قرآن عظیم نے اس ذبح کو ذبح عظیم کہا، بہت بڑا ذبح کا، کائنات میں اس سے بڑھ کے ذبح کا معاملہ نہیں ہو سکتا ہے کہ بیٹے کو اللہ کے راستے میں قربان کر دے۔ فرمایا کہ نہیں، آج سے اللہ کا حکم ہے کہ جو چیز آپ کو محبوب ہے وہ محبوب مال کو اللہ کے راستے میں قربان کرنا ہے، جانور کی قربانی کرنا ہے۔ چند جانور جو آپ سنتے ہیں، میں اس کا نام نہیں لوں گا، چھوٹا جانور اور بڑا جانور سمجھ لیجیے، وہ مزید تفصیل مسائل میں علماء سے پوچھئے گا۔ میں تقریر میں اشارے سے بات کر کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ چھوٹے اور جانور میں اور بڑے جانور میں آپ کو جو محبوب جانور، جو محبوب جانور آپ نے اپنے ہاتھوں سے پالا ہے، اپنے ہاتھوں سے پالا ہے۔ بعض لوگ تو جانور سے اتنی محبت کرتے کہ بغل وہ لیتا رہتے ہیں اور جانور کے ذبح کرنے میں آنسو نکلاتا ہے۔ بہت سے لوگ اس محبت کی بنیاد پر اس گوشت کو بھی نہیں کھاتے، لیکن حکم ہے انہیں آپ ایک بوٹی ہی صحیح، لیکن اس قربانی کی گوشت سے کھائیے۔ قربانی کے دن آپ کے لیے سب سے محبوب مال جو آپ نے قربانی کیا ہے، تو فرمایا جو قربانی کر رہا ہے تو سب سے پہلا خوراک اپنے اس محبوب جانور کے گوشت سے ایک بوٹی کھانا، سب سے پہلا خوراک اسی سے ہونا ہے۔ تو فرمایا کہ یہ قربانی جو آنے والا ہے جسے عید الاضحیٰ بولتے ہیں، تو اس کے سلسلے میں صحابہ نے فرمایا ما اضاحی یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنت حدیث ابراہیم علیہ السلام، تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، ان کا ایک طریقہ ہے، ان کا رسو ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کر کے پورے تاریخ کا طریقہ کیا، تمہارے باپ حضرت ابراہیم بیٹے قربانی دے رہے تھے، لیکن اللہ کا حکم ہوا کہ جانور بہت بڑا مہربانی ہے، اگر جانور کی کیا انسان کی قربانی ہوتی تو آج تک ہم لوگ انسان کی قربانی دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی بنیاد پہ، اخلاص کی بنیاد پہ سارے انسانوں کو بچا لیا کہ آج سے انسان کا قتل اور انسان کی قربانی جائے۔ اور فرمایا اب تم جو قربانی کرو گے تو اپنا محبوب مال اللہ کے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا، ہر کے دائی صرف کن کر راہے، فرمایا تم ہرگز نیکی کو نہیں پہنچ تو جب تک کہ اپنا محبوب مال اللہ کے سامنے رکھے۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبوا، کہ تم بر اور نیکی کو پہنچے تو جب تک کہ تم اللہ کے راستے میں اپنا محبوب مال جس کو تم پسند کرتے ہو اللہ کے لیے قربان کرو۔ پھر قربانی کرنے میں بھی اللہ کا بڑا کرم ہے، بڑا احسان ہے کہ قربانی ہم کرتے ہیں اللہ کے لیے، ثواب کے لیے، لیکن گوشت کھانا ہمارے لیے جائے، آپ گوشت پسند۔
لیکن گوشت کھانے کی نیت سے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے ہم کو قربانی کریں. اس طرح سے جب ہم قربانی کہیں تو اس میں غریب وبا کا دینی ہم کو آسان ہے. یہ ہم تقرب اللہ کے لیے اللہ کی رضا کے لیے اور گوشت کھانے کی نیت ہوگا تو ہم کو سب تفریح اکیلی وہی تو کھلائیے. فرمایا کہ تین حصہ کرنا ہے, ایک حصہ آپ رکھیے, ایک حصہ پڑوس میں دیجیے, ایک حصہ غریب وبا. یہ الگ بات ہے, یہ مسنون طریقہ ہے. اگر کوئی آدمی رکھ لے نہ بانٹے گھر میں آدمی زیادہ ہے تو جائز, بہتر طریقہ ہے کہ تینوں سے. فرمایا کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ينالها التقوى منكم, اللہ کے پاس تمہارا گوشت اور تمہارا خون اللہ کے پاس نہیں پہنچتا ہے. لحوم ہوا ولا دماغ, نہ لحوم نہ گوشت نہ دماغ نہ خون اللہ کے پاس. لن ینال اللہ لحوم ہوا ولا دماغ ہوا ولكن ينالہ التقوى منكم, تمہارا وہ تقوا, تم جس اللہیت کے ساتھ جس اخلاص کے ساتھ تم قربانی کرتے ہو وہ چیز اللہ کے پاس. تو سال کا جو ایک حصہ ہے سال بھر اگر ہم قربانی کی نیت سے کہ ہم قربانی کرنا ہے تو قربانی کی نیت سے ہم پیسہ جمع کر کے رکھ سکتے کہ ہم کو قربانی دینا ہے. اب یہ کہ قربانی شرعی اعتبار سے قربانی اس پر جو صاحب حیثیت ہے, جو صاحب حیثیت اس کو قربانی, باپ کو قربانی کرنا, بیٹا اگر صاحب نصاب ہے تو بیٹا, بیٹی صاحب نصاب تو بیٹی قربانی. یہ ہمارے یہاں یہ جو دستور ہے کہ بیٹا تو مالدار ہے پیسہ والا لیکن قربانی کرتا ماں کے جائیں دے, یا باپ کے جانب سے کوئی قربانی کرتا ہے, یہ غلط ہے. آپ پر واجب ہے آپ اپنے جانب سے قربانی کر لیجیے, اب اس کے بعد آپ چاہے تو قربانی اپنے ماں کے لیے باپ کے لیے یا جس رشتہ دار کے لیے آپ قربانی کریں, آپ کے مالی حیثیت کے اعتبار سے ہے کہ آپ کی مالی حیثیت اتنا ہے اس حیثیت سے آپ قربانی کریں گے. اور آپ پر فرض تھا آپ نے قربانی نہیں کیا اور رشتے دار کے نام کیا کسی کے نام سے کر دیا, قربانی تو وہ ہو جائے گا لیکن آپ اپنی قربانی جو نے کیا اس لیے سے چناؤ. قربانی زندوں کے نام سے بھی مردوں کے نام سے بھی قربانی کر سکتے. قربانی کا گوشت آپ اگر کبھی ایسے حالات آ جائے کہ کسی غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینے کی نوبت آ جائے, تحفہ دینے کی نوبت آ جائے, تو غیر مسلم کو بھی کافر کو بھی یہ گوشت دے سکتے. لیکن زکوٰۃ کا جو مال ہوتا ہے وہ مال آپ زکوٰۃ ہوا فطرہ ہوا یہ مال آپ غیر مسلم کو دے, یا جو کھال ہے کھال کا اگر ریٹ لگ جائے اس کی قیمت آ جائے اس قیمت کے پیسے کو بھی آپ مسلمانوں میں تقسیم کریں گے, مسلمان غریبوں میں تقسیم کریں گے, ہندوؤں کے لیے جائے. بہرحال قربانی کا زمانہ آ رہا ہے, اللہ توفیق نصیب فرمائے اور سارے بھائیوں کو توفیق فرمائے کہ اس قربانی میں اس مبارک عمل میں ہم اخلاص کے ساتھ خلوص کے ساتھ اللہ کے راستے میں قربانی دے. اللہ تعالیٰ ہمارے قربانی کو قبول کرے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق جیسے فرمائے. آمین ثم آمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.